مصطفیٰ جان رحمت پہلا آنکھو سلام سمے پویا مصطفیٰ جان رحمت پہلا آنکھو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا آنکھو سلام سمے بس میں خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا وہ رضا لحضرت بریلی کے شاہ وہ رضا لحضرت بریلی کے شاہ جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ ان ہاتھ اٹھاؤ ان کا سایہ سروں پر رہے یا خدا ان کا سایہ سروں پر رہے یا خدا ایسے پیرے طریقت پہلا کھو سلام مصطفیٰ جان رحمت یا نبی سلام علیکا یا رسول زور سے پڑھ رہے ہیں سلام علیکا ابھی درود و سلام پر سنتے رہے تقریر حضور نے فرمایا حضور سرکار فرماتے ہیں میرا امتی دنیا کے کسی حصے میں کہیں سے بھی جب مجھ پر درود و سلام پیش کرتا ہے میں اس کے پڑھے ہوئے درود و سلام کو اپنے کانوں سے سنتا ہوں تم یہاں پڑھ رہے ہو آقا سن رہے ہیں یا نبی زور سے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا اللہ رحمۃ اللہ علیکا یا اللہ رحمۃ اللہ کریم آج یہ پانچ پانچ حافظ چار حافظ قرآن بنے پورے قرآن کو انہوں نے اپنے سینے میں محفوظ کر لیا اے رب ہمیشہ ہمیشہ پوری زندگی یہ قرآن پر ان کو عمل کرنے کی توفیق اور ان بچوں کی ہم سب کو خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہم اپنے بچوں کو بھی ہمیں حافظ قرآن بنانے کی توفیق عطا فرمائے آج یہ قرآن جو ہوا رات بھر چلا قریب ڈھائی بجنے والے ہیں مولا اس کو اپنے دربار میں قبول فرما جتنے لوگ آئے چلے گئے جو آج اس وقت ابھی موجود ہیں ان سب کی ہر دعا کو قبول فرما سب کی دعا قبول فرما جو گئے ان کی بھی دعا قبول فرما جو یہاں آئے تھے
اور کسی وجہ سے چلے گا جو موجود ہیں یا اللہ ان کی بھی ہر دعاؤں کو قبول فرما, جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما, جو بے روزگار ہیں انہیں روزی عطا فرما. اس وقت کی دعا اللہ ضرور سنتا ہے, کیونکہ سرکار مدینہ کا ارشاد ہے, فرمان ہے کہ نصف رات یعنی آدھی رات جب ہو جاتی ہے اب بندے اللہ سے دعا کرتے ہیں تو اللہ ان سب کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. اب تو ڈھائی بج رہے ہیں, آدھی رات سے زیادہ ٹائم ہو رہا ہے, ہاتھ اٹھاؤ دل سے مانگو. جو بے روزگار ہیں اللہ انہیں روزی عطا فرما, جو بے اولاد ہیں اولاد عطا فرما. اگر جو بچے اس میں پڑھنے والے امتحان دے رہے ہیں, ایگزام دے رہے ہیں, ان کے امتحانوں میں کامیابی عطا فرما. جن لوگوں نے ہم سے بمبئی یا کلکتہ یا دنیا کے لوگ فون آتے ہیں بچوں کے, سرکار دعا کر دیجیے پیر صاحب ہم امتحان میں کامیاب ہو جائیں, اللہ ان سب بچوں کو سنی بچوں کو امتحان میں کامیابی عطا فرما. ہمارے جوان نوجوانوں کی یا اللہ جو ہے حفاظت فرما, اور ظالموں کے ظلم سے کافروں کی نرگس سے سب کی حفاظت فرما, ہمارے بڑے بوڑھوں بزرگوں کی حفاظت فرما, ہماری ماں بہنوں کی حفاظت فرما. یا اللہ اپنے حبیب پاک صدقے سے ہم سے وہ کام لے جس سے تو راضی, اور وہ ان کاموں کو ہم چھوڑ دیں جس سے تو ناراض ہے. یا اللہ خاص کر ہم سب کو پانچوں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. 23 اپریل کو جو گولہ جامعہ غوثیہ رضویہ ہمارے ادارے میں, یا اللہ محلہ غوث گنج میں ایک بہت بڑا پروگرام ہمیشہ ہوتا ہے وہ ہونے جا رہا ہے, مولا اس کو جو ہے اچھے طریقے سے ہو جانے کی توفیق عطا فرما. اور جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا, ایک نوشاد صاحب ہیں ان کے لا اولاد ہیں کئی سال ہو گئے, انہیں اولاد عطا فرما. اور کلکتہ میں بھی کچھ لوگ ملے آج تک ان کی اولاد نہیں, یا اللہ انہیں اولادیں عطا فرما. اور جن کی لڑکیوں کی شادی نہیں ہو رہی, رشتے نہیں آ رہے, یا اللہ ان کی بچیوں کو اچھے رشتے عطا فرما. جن کے صرف لڑکیاں انہیں لڑکی عطا فرما, اور جن کی لڑکیاں ان کی شادیوں کے اچھے رشتے عطا فرما. ہمارے جتنے بھی علماء حفاظ وقرا و شعرا طلباء جو بھی باہر سے چل کر یہاں تک آئے, ان سب کے علم و عمل میں عمر میں برکتیں عطا فرما. ہمارے تمام ہی حاضرین جو بھی یہاں موجود ہیں, مرد عورتیں بچے بڑے بوڑھے جوان بزرگ, یا اللہ ہم سب کو مسلک اعلیٰ حضرت پر ہمیشہ چلنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ یا رحمان یا رحیم, زور سے سب لوگ درود شریف پڑھ لیجیے. اللہ وسلم, کچھ رہے یا نہ رہے, کہیے کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا اے میر, یعنی یہ ایک دعا ہماری کہ کچھ رہے نہ رہے, زمین رہے نہ رہے, آسمان رہے نہ رہے, ہم رہیں نہ رہیں, دولت رہے نہ رہے, کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا اے میر وقت نزا, یعنی جب روح نکل رہی ہو وقت نزا, ہم سب کا ایمان سلامت رہے. ایمان سلامتی کے ساتھ ہماری روح نکلے, اور جب روح نکل رہی ہو اس وقت ہماری زبانوں سے جاری ہو لا الہ الا اللہ. زور سے کہو یار, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.